پاکستان تحریک انصاف کا اسلام آباد میں احتجاج، شہریوں کی زندگی مفلوج، جڑوا شہروں کو ملانے والے تمام راستے تیسرے روز بھی بند، موبائل فون سروس اور میٹرو بس سروس بھی معطل، فیض آباد زیرو پوائنٹ اور دیگر کئی مقامات پر تاحال کنٹینرز موجود ہیں، راستوں کی بندش سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، مریضوں کا اسپتال تک پہنچنا بھی دشوار، شہر بھر میں کاروباری معمولات شدید متاثر ہیں، انٹرنیٹ سروس نہ ہونے کی وجہ سے کاروباری حضرات شدید پریشان ہیں، کئی مقامات پر پاک فوج اور رینجرز کے دستے سیکورٹی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ آپ کے حوالے سے بتائیں کہ راستوں کی بندش سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، انٹرنیٹ سروس کی بندش کی وجہ سے کاروباری افراد بھی شدید پریشانی میں مبتلا ہیں اور جو کاروباری سرگرمیاں ہیں وہ شدید متاثر ہو رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا اسلام آباد میں احتجاج، شہریوں کی زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے۔